کنڈہ میں واقع این جے گارڈن جس میں ایک تقریب چل رہی تھی، اس کے قریب گولڈ اسٹوریج نامی کمپنی میں گیس کے لیکیج ہونے سے تقریب میں شریک ہونے والے تقریباً 15 سے زائد افراد متاثر ہو گئے، جنہیں علاج کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایس آئی ناگا راجو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تفصیلات سے واقف کروایا۔ اندر کیسے جانا؟ پورا پڑوا ہے نا، ابھی وہ گیس کا مینٹین کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ پورا پڑوا ہے نا؟ نہیں نہیں، اس کو بلا کے اس کا ویکیوم کر کے واپس اندر لے لیتے ہیں۔ پتی جی کی شادی تھی، تو اب یہ جو مین ٹیبل چل رہا تھا رات میں 11:30 بجے کے ٹائم پہ، مین ٹیبل چلتے جی گیس کا بن گیا، جو کمپنی ہے بازو وہ لنک ہوا، لنک ہونے کے بعد جو ہے نا زہریلی گیس نکلی، نکلنے سے پوری سانس رکنا، وامٹنگ، بچے ہیں اس میں میرے فیملی کے تقریباً 5 ممبر ابھی تو فی الحال ابھی تک ایڈمٹ ہے، کل تو 10-15 جنے میں ایڈمٹ تھے، تھوڑا تھوڑا بہت ڈسچارج ہو گئے۔ ابھی کتنے دواخانے؟ ابھی دواخانے 5 ممبر ابھی ایڈمٹ ہے، ابھی اب اسی میں۔ کیسی ہے کنڈیشن ابھی ڈاکٹر کو؟ اب ٹیسٹ ہونے کے بعد رپورٹ آنے کے بعد بولتے بولے، شام تک بولتے بولے ان لوگ کیا ہے کیا نہیں، ٹیسٹ کرا کے بولتے بولے، کل تو ایڈمٹ کر لیا۔ میں کمپلین کرے آپ لوگ پی ایس جی؟ پی ایس کو کمپلین کرے سو ہم لوگ۔ کون سے پی ایس میں کرے؟ یہاں پہ ہے نا کہ کوسا پی ایس ہے، بالاپور میں، بالاپور پی ایس اس میں کرے سر۔ بالاپور پی ایس؟ ہاں بالاپور پی ایس میں کمپلین کرے سر۔ اور کل کے جو حالات تھے، بچے پورے بڑے بڈھے جو ہے نا سب گرتے ہوئے پڑتے، پورے شادی خانہ روڈ پہ بھاگ گئے پورے، لیکن کل کے جو حالات تھے بہت خراب حالات تھے، ہماری فیملی پوری پریشان ہے سخت۔ آپ کیا جا رہے ہیں ابھی؟ ابھی جو ہے دیکھیں گے، ایکشن لینا ہے جو بھی ہوتا ہے، ایکشن جو بھی ہے کمپنی کے معاملے میں جو بھی ہوا، اور فنکشن ہال کا رہا، فنکشن ہال والے یا کمپنی والے جو بھی رہے، ان کے خلاف تو ایکشن لینا چاہیے۔ 12 بجے کو این جے گارڈن میں کچھ شادی فنکشن تھے، اس کے بعد جو ایک بڑا کولڈ اسٹوریج ہے، ایک کولڈ اسٹوریج سے گیس لیک ہوئے تو فنکشن کا پورا چل ہے نا، ان کو گیس شواس کے لیے پورا تھوڑا پرابلم ہے، ان کو سب لوگوں کو نزدیک ہاسپٹل میں جوائن کیا ان کو، ابھی وہ پورا لوگوں کے ہیلتھ پورا سیٹ ہو گیا۔ کتنے آدمی تھے سر؟ کتنے آدمی مطلب پورا 12-13 ممبرس ہے پورا۔ اور ان کا حالت کیسی ہے سر؟ ان سب لوگ ٹھیک ہے، اور رات میں پورا ڈسچارج بھی ہو گیا، ایک آدمی ہلتا بھائی بول کے ایک آدمی، انہیں سب لوگ انہیں بچایا، اس لیے انہیں زیادہ گیس لیا انہیں۔ ابھی کولڈ اسٹوریج کا مالک کون ہے سر؟ کولڈ اسٹوریج مالک کو ابھی معلوم کرنا پڑتا۔ ان کا کچھ کیس بکنگ ہو رہا ہے؟ بس کیس بک ہو گیا۔ کیا کیس بک ہوا سر؟ کیا کیا وہ وتھ پرمیشن پہ ایسا کیسا پبلک کا پلیس میں ایسا کیسا رن کرتے، اس کے لیے کیس بک ہو گیا۔